اللہ تعالیٰ انسان سے فرماتا ہے، میرے لیے لٹ کے تو دیکھ، رحمت کے خزانے نہ لٹا دوں تو کہنا۔ نانا نواز دونوں کو امت کا سایا، نانا بھی بے مثال نواز۔ علی اکبر شاہ جیلانی کے چرنوں میں حاضری دے کے اور ہاتھ باندھ کے عرض کر، اے مدینے سے سند لانے والے یہ تو بتا جنت کیسے ملے گی، تو مدار سے آواز۔ نانا نواز دونوں کو امت کا سایا، تو علی اکبر شاہ جیلانی کے چرنوں میں حاضری دے کے اور ہاتھ باندھ کے عرض کر، اے مدینے سے سند لانے